मैं हूँ अरीहा और आप मेरा चैनल देख रहे हैं अरीहा कहानियाँ। बहुत ही अच्छी और मोरल स्टोरियों के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरा नाम अरसल था। हम 2 भाई थे। मैं बड़ा था और आहल मुझसे छोटा था। मेरी अम्मी स्कूल टीचर थीं। अब्बू जब हम छोटे थे तो वफ़ात पा गए थे। अम्मी ने हम दोनों की परवरिश बहुत अच्छी की और दोबारा शादी ना की। अम्मी ने हमें पाला और बाप की कमी महसूस ना होने दी। अम्मी स्कूल में टीचर लग गईं और मुझे और छोटे भाई को भी साथ ले जाती। 8वीं तक जब मैं पढ़ा तो अम्मी के ज़ेरे साया ही रहा। मैं कुछ ज़्यादा लायक बच्चा नहीं था, लेकिन अम्मी चूँकि टीचर थीं इसलिए अपना नाम रखने के लिए मुझे फर्स्ट डिवीज़न में पास करवा देती थीं। घर में भी चूँकि बच्चियाँ अम्मी के पास ट्यूशन पढ़ने के लिए आती थीं, मैं भी उनके साथ बैठकर पढ़ लिया करता था। 8वीं जमात तक तो मैं अम्मी के ज़ेरे साया क्लास में पढ़ता रहा स्कूल में, लेकिन जब मैं 9th क्लास पे गया तो मेरी दूसरी टीचरों से खूब खिंचाई की क्योंकि मैं लायक नहीं था और मेरी अम्मी तक मेरी शिकायतें आनी शुरू हो गईं। खैर जैसे तैसे करके मैंने मैट्रिक पास कर ही लिया। मैं चूँकि ज़्यादा ज़हीन नहीं था, इसलिए मेरा उठना बैठना गलत दोस्तों में हो गया। कुछ दोस्त तो ऐसे थे जिन्होंने मुझे बहुत गलत रास्ते दिखाए। मुझे ये रास्ते बहुत ज़्यादा पसंद आने लगे। मैं अपने मोबाइल में कुछ इस तरह की वीडियो देखने लगा, जो मैं रात को छुपकर अपने कमरे में देखता था। मैट्रिक के बाद अम्मी ने मुझे कॉलेज में दाखिला ले दिया। चूँकि अब्बू मेरे वफ़ात पा चुके थे, इसलिए ये सब काम मेरी अम्मी को मेरे करने पड़ते थे। अम्मी चूँकि घर का भी काम करती थीं और हम सब की भी ज़िम्मेदारियाँ अम्मी के सर पर थीं। लेकिन मैं एक बहुत ही नहायत गैर ज़िम्मेदार, लापरवाह और नालायक बच्चा था और ज़्यादा मैं चुप ही रहता था। अपने दोस्तों में जाता तो ज़्यादा खुशी महसूस करता और घर में आकर खाना खा के मैं अपने कमरे में चला जाता और सारी सारी रात मैं गलत वीडियो देखता रहता। अब तो वो सब कुछ करने को मेरा दिल भी करता। इसके लिए मेरे पास कुछ नहीं था, तो मेरा ध्यान घर में आने वाली लड़कियों पर गया, जो अम्मी के पास ट्यूशन पढ़ने आती थीं। इनमें से एक लड़की पर मेरा ध्यान गया, तो इसके जिस्म के उभरते हुए खद्दो-ख़ाल मुझे बहुत पसंद आए। इन खद्दो-ख़ाल ने तो मेरी रातों की नींद ही उड़ा दी। मुझे उसकी खूबसूरती भा गई और अब मैं मौका की ताक में रहने लगा। अब मैं अम्मी के पास पढ़ता तो नहीं था, लेकिन ट्यूशन के टाइम में इनके पास आकर बैठ जाता था और इस तरह ज़ाहिर करता था कि जैसे मैं पढ़ रहा हूँ। किताब मेरे आगे होती थी, लेकिन नज़रें मेरी उस लड़की पर जमी हुई थीं। 1 साल तक इसी तरह सिलसिला जारी रहा। मैं बहुत ज़्यादा इस लड़की के करीब आने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इससे मेरी दोस्ती तो हो गई, लेकिन मैं जिस काम के लिए उसके साथ ज़हन बनाकर बैठा हुआ था, जिसके लिए मैंने उससे दोस्ती की थी, अब वो मुझे नहीं पता था कि वो इस बात पर राज़ी भी होगी। मेरी बात मानेगी कि भी नहीं। अम्मी चूँकि मुझ पर ज़रा ध्यान इसलिए कम देती थीं क्योंकि मैं अब बड़ा हो गया था और अम्मी को घर के साथ-साथ बाहर के भी काम करने पड़ते थे। लेकिन जिस दिन अम्मी ने कहीं जाना होता था, उस दिन सब लड़कियों को अम्मी ट्यूशन की छुट्टी दे देती थीं। मेरी एक मामू कराची में रहते थे। एक दिन अम्मी को मामू के घर काम के सिलसिले में कराची जाना पड़ गया, तो मैं बहुत खुश हो गया कि चलो इस बहाने माही से अपने दिल की मैं बात कर सकूँगा। माही से वैसे तो मेरी फ़ोन पे भी बातचीत हो जाती थी, लेकिन अब मैं उससे रूबरू बात करना चाहता था, अकेले में। माही से दोस्ती तो मेरी अच्छी हो गई थी, लेकिन मैं अब उसके साथ वो काम करना चाहता था, जो वो मैंने वीडियो में देख चुका था। दोस्ती होने के साथ-साथ माही का मेरे पास फ़ोन नंबर भी था और कभी-कभार हमारे फ़ोन पर गपशप भी हो जाती थी। चूँकि अम्मी ने उसको छुट्टियाँ दी हुई थीं, तो मैंने घर को अकेला पाकर मैंने उसको फ़ोन किया कि माही, क्या तुम मेरी मदद के लिए आ सकती हो? मुझे एक बहुत ही ज़रूरी काम है। तो वो घबरा गई,
تو اس نے بولا کہ ہاں کدھر آنا ہے؟ تو میں نے کہا کہ میرے گھر۔ میں میں نے کہا گھبرا کر، میرے گھر آنا ہے۔ ماہی نے کہا کہ میڈم تو گھر پر نہیں ہے۔ تو اس نے بولا کہ ہاں اس لیے تو بلا رہا ہوں۔ خیر 1 گھنٹے کے بعد ماہی میرے گھر آ گئی۔ وہ اکیلی تھی اور میں بھی اکیلا تھا۔ میں جلدی سے اٹھا اور گھبراہٹ میں اس کے لیے چائے بنانے کے لیے چلا گیا۔ اب میرے دل میں ہلچل مچی ہوئی تھی کہ میں کس طرح اس کو لائن پر لے کر آؤں۔ جلدی میں اڑتے ہوئے میرا موبائل بھی اس کے پاس رہ گیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میں اندر چلا گیا۔ جب میں چائے بنا رہا تھا تو میں نے اپنی پاکٹ میں دیکھا کہ میرا موبائل کدھر ہے۔ جب میری پاکٹ سے میرا موبائل نہیں ملا تو میں بہت گھبرایا، ادھر ادھر دیکھا، اور جب میں گھبرا کر اپنے کمرے میں گیا تو میرا موبائل تو ماہی کے ہاتھ میں تھا اور وہ بہت غور سے دیکھ رہی تھی۔ اس لیے میں ڈر گیا۔ میں نے ایک دم کہا کہ ماہی کیا دیکھ رہی ہو؟ تو اس نے کہا کہ اچھا تو تم یہ سب کچھ دیکھتے ہو۔ میرے تو جیسے اوسان ہی خطا ہو گئے، جان ہی نکل گئی۔ میں نے جلدی سے اس کے ہاتھ سے فون پکڑنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور بولی کہ بس اب تم اس طرح کی ویڈیو نہیں دیکھو گے، اب تم یہ سب کچھ میرے ساتھ کرو گے۔ میں جو کہ اس کام کے لیے ترسا ہوا تھا، میرے تو خوشی سے طوطے ہی اڑ گئے اور میں حیران ہو کر اس کے منہ کی طرف دیکھنے لگا، جبکہ میرے دل میں تو لڈو پھوٹ رہے تھے خوشی سے۔ اور میں نے کہا کہ ماہی کیا تمہارا دل بھی کرتا ہے یہ سب کرنے کے لیے؟ تو اس نے بولا ہاں، میں نے بھی اپنی ایک دوست کے موبائل سے اس طرح کی ویڈیو دیکھی تھی۔ پھر ایک رات میرے پاس وہ رکی اپنی دوست کی شادی کا بہانہ کر کے، اور جب میں نے اس کی وادی کی سیر کی اس نے بہت چیخیں ماری۔ میں خود بھی گھبرایا ہوا تھا لیکن دل کے ہاتھوں مجبور تھا، اور میں بھی یہ کام پہلی دفعہ کر رہا تھا۔ جب میں نے سب کچھ کر لیا تو مجھے بہت اطمینان ہو گیا، میں بہت پرسکون ہو گیا۔ صبح ہوئی تو ماہی اپنے گھر چلی گئی۔ وہ رات تو میری زندگی کی بہت ہی حسین رات تھی۔ میں خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا اور میرے دل میں ایک لمحے کے لیے بھی امی کی یاد نہیں آئی تھی۔ میرا تو یہی دل چاہ رہا تھا کہ امی اب واپس آئے ہی نہ۔ بھائی کو بھی چونکہ امی اپنے ساتھ لے گئی تھی اور میں گھر میں بالکل اکیلا تھا۔ اسی طرح میں نے ماہی کے ساتھ ایک دن اور کیا اور بہت پرسکون ہو گیا۔ خیر 5ویں دن امی واپس آ گئیں اور روٹین کے مطابق میں کالج جانے لگا اور ماہی ٹیوشن پڑھنے آنے لگی۔ اب ہمارے آنکھوں ہی آنکھوں سے اشارے چلنے لگے۔ مجھے اس کے جسم کی ہر چیز سے پیار ہو گیا تھا۔ میں اسے کسی طرح بھی اب کھونا نہیں چاہتا تھا۔ خیر وقت کے ساتھ ساتھ اس نے ایف اے کر لیا اور میں نے گریجویشن کمپلیٹ کر لیا۔ بھائی بھی اب بڑا ہو چکا تھا اور ایف اے میں پڑھ رہا تھا، تو میں نے امی سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ میں چونکہ اب پڑھائی کے ساتھ ساتھ جاب بھی کرتا تھا تو میں نے امی سے کہا کہ امی میں ماہی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ امی نے میری طرف دیکھا تو حیران رہ گئیں اور کہا کہ تم ماہی کو کیسے جانتے ہو؟ تو میں کھسیانہ سا ہو گیا اور بولا کہ وہ ادھر پڑھنے آتی ہے اور 1-2 دفعہ میں نے اس کو آپ کے ساتھ گھر کے کام کرواتے ہوئے دیکھا ہے۔ اچھی لڑکی ہے، گھریلو سی لڑکی ہے، تو آپ میری شادی اس سے کر دیں۔ جبکہ امی میری بات ماموں کی بیٹی سے طے کر کے آئی تھی۔ میں نے اپنے ماموں کی بیٹی کو چھوٹے ہوئے دیکھا تھا، یعنی کہ بچپن میں دیکھا تھا۔ اب مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ بڑی ہو کر کیسی لگتی ہوگی، لیکن میں اب اس لڑکی کی زندگی خراب نہیں کر سکتا تھا کہ جس کے ساتھ اب میں نے اپنے دل کا سکون محسوس کیا تھا۔ میں اسے اب عزت دینا چاہتا تھا، تو میں نے امی سے انکار کر دیا کہ نہیں امی،
آپ ماموں کو انکار کر دیں، میں شادی ماہی سے ہی کروں گا۔ خیر پھر دیکھتے ہی دیکھتے وقت کے ساتھ ساتھ سال بعد میری شادی ماہی سے ہو گئی اور ماہی دلہن بن کر میرے گھر آ گئی۔ میرے دل کی خواہش پوری ہو گئی۔ اب میں سوچتا ہوں کہ جو غلط کام میں نے پہلے کیا وہ اگر میں شادی کے بعد بھی کرتا تو میرا اللہ مجھ سے ناراض نہ ہوتا۔ اب میں اللہ تعالیٰ سے بہت رو رو کر معافی مانگتا ہوں اپنے اس گناہ کی کہ جو میں نے پہلے کیا۔ کیا چند لمحوں کے سکون کے لیے ہم کسی کی زندگی کیوں خراب کرتے ہیں؟ لیکن ایک لمحے کے لیے کیا اسے ہم عزت نہیں دے سکتے؟ میری ایک بیٹی ہے اور اب میں اس کے لیے بہت ہی پریشان رہتا ہوں کہ کبھی کوئی میری بیٹی کے ساتھ غلط کام نہ کر دے۔ اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں کرے۔ کہانی اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو شیئر کریں۔ بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیں۔